الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه القويم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون سامعين مكرم هماري قفتقو امام محمد بن عبد الوهاب تميمي رحمه الله كما ما يناز كتاب الاصول الثلاثه پر جاری ہے کتاب کی اصل موضوع سے پہلے امام محمد بن عبد الوهاب تميمي رحمه الله نے بطور مقدمه چار ضروری مسائل کا تذکرہ کیا جن کی تفصیل ہم نے بیان کی پھر انہوں نے مزید تین ایسے امور کی نشاندہی کی جو بہت مہم تھے ہم نے ان کو بھی تفصیلاً بیان کیا گزشتہ مجالس میں اصول سلاسہ کے متعلق گفتگو کا آغاز کیا گیا سب سے پہلے ہم نے پہلے اصول معرفت اللہ اللہ کی معرفت کو تفصیل کے ساتھ بیان کیا پھر ہم نے دوسرے اصول معرفت الاسلام کا آغاز کیا جس میں ہم نے دین کے مراتب کا تذکرہ کیا اور ہم نے ارکان اسلام کو تفصیلاً بیان کیا اور پھر ہم نے ارکان ایمان کا آغاز کیا ارکان ایمان میں سے پانچ ارکان کے متعلق ہم نے گفتگو کی آج ایمان کے آخری رکن اور چھٹے رکن تقدیر پر ایمان لانا یہ ہماری گفتگو کا محور ہوگا بینگا مسلم ایک مسلمان کو یہ سمجھنا ضروری ہے تقدیر کیا ہے اور تقدیر کی اقسام کیا ہے تقدیر پر ایمان لانے کا معنی کیا ہے اور جو تقدیر پر ایمان نہیں لاتا اس کے بارے میں شریعت نے رہنمائی کیا دی ہے تقدير کیا ہے عربی زبان میں قدر يقدر اور قدر يقدر اور قدر يقدر یہ تینوں طرح کی ابواب استعمال ہوتے ہیں جس کا مطلب ہوتا ہے معاملے کی تدبیر کرنا بلا شبہ انسانیت کے جملہ معاملات کی تدبیر اللہ حضل جلال کرتے ہیں اندازہ لگانا یہ اللہ حضل جلال کے اندازے کا نام ہے فیصلہ الہی اور بلا شبائی اللہ حضل جلال کا فیصلہ ہے تقسیم کرنا قدر الرزق اس نے رزق کی تقسیم کی تو اللہ جلال نے اپنے علم اور قدرت کے مطابق انسانیت کے ہر فرد میں رزق بھی تقسیم کیا ہے عمر بھی تقسیم کی ہے اور صلاحیتیں بھی تقسیم کی ہیں عربی زبان میں القدرو قدرت کو بھی کہتے ہیں عزت و وقار کو بھی کہتے ہیں درجے اور حیثیت کو بھی کہتے ہیں مقدار اور تعداد کو بھی کہتے ہیں تو اللہ حسل جلال نے اپنی مشیت کے تحت طاقت و قدرت عزت و وقار اور پھر اس کی حیثیت اور اس کا درجہ اور مقدار اور تعداد یہ انسانیت میں تقسیم کیا ہے کہ کس کی کیا حیثیت ہوگی کس کا کیا درجہ ہے کس کو کتنی مقدار میں مال ملے گا کتنی تعداد میں اور کسی کا وقار کیسا ہوگا یہ ساری چیزیں اللہ حضلال نے اپنے علم کی روشنی میں رکھی ہیں عربی زبان میں القدر طاقت و قوت کو بھی کہتے ہیں تو تقدیر کا معنی یہ ہوا کہ مختلف اشیاء پر اللہ حضر الجلال کا اندازہ اور فیصلہ جو اللہ حضر الجلال کی بہت بڑی طاقت اور قوت کو ظاہر کرتا ہے یہ مشیت الٰہی کا نام ہے بلکہ بعض علماء نے یہ لکھا ہے کسی چیز کا وقت اور کسی چیز کی جگہ جس کا تعین اللہ کی طرف سے کیا گیا ہو جس کا تقرر اللہ کی طرف سے کیا گیا ہو اس کو اندازہ کہتے ہیں اور اسی کو ہی تقدیر کہتے ہیں امام نووی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں وہ الخارج ليجي أن مذهب أهل الحق إثبات القدر حق والوں کا مذهب یہ ہے کہ وہ تقدير پر ایمان لاتے ہیں اس کو ثابت کرتے ومعناه اور تقدير کا معنی أن الله تبارك وتعالى قدر الأشياء في القدم الله جل جلاله هر شيء کا اندازہ لگایا ہے ازل سے وعلم سبحانه انها ستقع في اوقات معلومه عنده سبحانه وتعالى وعلى صفات مخصوصه الله سبحانه وتعالى کہ کہ فلا فلا وقت میں یہ چیز واقع ہو گئی اور اس اس کیفیت میں یہ چیز واقع ہو گئی یہ تقا اعلیٰ حسبی ماں قدا سبحانا تو وہ چیز اسی طرح ہی واقع ہوتی ہے جس طرح اللہ جلال نے اس کا اندازہ لگایا وَأَنْكَرَتِ الْقَدَرِيَّةِ القدریہ اور تقدير نے تقدیر کا انکار کیا امام احمد بن حنبل رحمه الله جب اس تقدیر کے متعلق سوال کیا گیا تو انہوں نے جواب دیا تھا القدر قدرة الله على العباد تقدير سمراد الله ذو الجلال کی اپنے بندوں پر قدرت ہے امام ابن القيم رحمه الله امام احمد بن حمد رحمة الله علیہ کی اس تعریف پر بڑی خوبصورت بات لکھتے ابن عَقِيلَ هذا الكلام جدا ابن عقيل اس بات کو بہت بسند کیا وقال هذا يدل على دقة أحمد وتبحري في معرفة أصول الدين جو إمام أحمد بن حنبل رحمة الله عليه تقدير کی تعريف میں فرمايا ہے کہ اس سے مراد الله کی قدرت ہے جو اسے اپنی مخلوق پر حاصل ہے یہ تعریف امام احمد بن حنبل کے دقت پر دلالت کرتی ہے امام احمد بن حنبل رحمة الله عليك التَّبْحُرُ تبحر علم دقة دقت پر دلالت کرتی ہے وهو كما قال اور تقدیر کی صحیح تعریف یہی ہے قال ابو الوفاء ابو الوفاء کہتے فإِن إنكاره انکار لقدرت الرب على خلق افعال العباد و کتابتی و وہ ہے حقیقت بھی یہی ہے کہ تقدیر کے انکار سے انسان اللہ کی قدرت کا انکار کر بیٹھتا ہے کہ اللہ حضور جلال نے بندوں کے افعال نہیں بنائے اور نہ ہی لکھا ہے اور نہ ہی اس کا اندازہ لگایا

وما شئت إن لم تشاء وما شئت إن لم تشاء لم يكن اگر میں چاہوں بھی کچھ اور میرے مالک تو نہ چاہے تو خلقت العباد على ما علم ففي العلم يجري الفتى والمسن میرے مالک تو نے اپنے علم کے مطابق اپنے بندوں کو پیدا کیا کوئی جوان ہے کوئی بوڑھا ہے اے اللہ تیرے علم کی روشنی میں ہی اپنی زندگی گزارتا اعلیٰ دننت وحدۂ خزلت کسی کو تو تو نے عزت سے نوازا احسانات سے نوازا اور کسی کو ذلیل کر دیا وَهَذَا آن وَهَذَا لَمْ تُعِنْتْ كسيكي مدد کی اور كسي كي وركسيكي مدد نهي کی فمنهم شقي ومنهم سعيد ومنهم قبيح ومنهم حسن، كسيكو خوش بخت بناديه، كسيكو بد بخت كسيكو قبيح بناديه وركسيكو خب صورة بناديه. تقدير كي تعريف كو کہ تقدیر سے مراد اللہ کی قدرت ہے اسی کے فیصلے نافذ ہوتے ہیں اسی کی مشیت کے تابع ہی پوری کائنات کا نظام ہے اسی کے عادل پر ہی پوری کائنات قائم ہے دنیا میں جو کچھ بھی ہوگا وہ اللہ کے فیصلے سے ہوگا اللہ کے فیصلے کو قبول کر لینا اللہ کی قدرت کو تسلیم کر لینا اللہ کے اندازوں پر ایمان لے آنا اللہ کے بیش بہا علم کی عظمت کو تسلیم کر لینا یہ تقدیر ہے تقدیر کی بنیادی طور پر دو قسمیں ہیں تقدیر مبرم اور تقدیر معلق تقدیر مبرم کس کو کہتے ہیں اور تقدیر معلق کس کو کہتے ہیں تقدیر مبرم ایسی تقدیر ہے جو اللہ حضر الجلال کی مشیت کے تابع ہے جس میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی جیسے موت کا وقت مقرر ہے اللہ حضر الجلال کی طرف سے تو موت جو ہے اس میں کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی صحيح مسلم کی روایت ہے 2663 سیدہ ام حبیبہ رضي الله تعالى عنها بيان کرتی اللهم أمتعني بزوجي رسول الله صلى الله عليه وسلم وبابي ابي سفيان وباخي معاويه الا یہ جو رونقیں تو نے عطا کیے ہیں میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور میرے والد ابو سفیان اور میرے بھائی معاویہ یہا ان کو قائم رکھ فقال رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فقال رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے قد سألت الله لآجال مضروبة وأيام معدودة وأرزاق مقصوبة لن يعجل شيئا قبل حله أو يؤخر شيئا أو يؤخر شيئا عن حله أصل الله عليه وسلم نفرمايا قد سألت الله تو نے تو اللہ سے وہ سوال کر دیا لاءجال مضروبه جو اللہ جل جلال نے ایک وقت اور اجل طے کر دی وا ایام معدوده اور اس چیز کے دن بھی گنے گئے وارزاق <applause> مقسوم اور رزق بھی اللہ نے تقسیم کر لن يعجل شيئا قبل حِلِّ او يؤخر شيئا عن حِلِّ اللہ حضر جلال ان چیزوں میں سے کوئی چیز بھی پہلے نہیں کریں گے اور نہ اس میں کوئی تاخیر ہوگی و لکن سلط اللہ فن اگر تم اللہ حضر جلال سے سوال کر لیتی کہ اللہ حضر جلال تجھے عذاب سے بچائے آگ کے عذاب سے او عذاب عضابن فل یا قبر کے عذاب سے كان خيرا وافضل تويه بهتر ہوتا اور افضل ہوتا وذكرت عنده القردة رسول الكريم صلى الله عليه وسلم کے پاس بندروں کا ذکر قال مسعر واراه قال مسعر راوی بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیمات کیا دی قال والخنازیر من مسخ اور خنزیر یہ جو مست ہو گئے تھے بنی اسرائیل کے لوگ پوری قوم مست ہو گئی ان سے خنزیر بنے ہیں قال انہ لم يجعل لمسخ النسل الله الجلال ندس قوم کو مسخ کر دیا اس کی نسل ولا عقب باقیات وقد كانت القرده والخنازير قبل ذلك يبندر الخنزير استفهلت یہ صحیح مسلم کی روایت اس فلسیانہ بات کا رد بھی کرتی ہے جن جی لوگوں کو اللہ اور اس کے رسول کے فرامین کا علم نہیں ہوتا وہ ڈارون جیسے لوگوں پر اعتماد تو کرتے ہیں لیکن قرآن و سنت پر اعتماد نہیں کرتے اور وہ کہتے ہیں کہ یہ بندر اور انسان کا آپس میں تشابہ اور بندر انسان کا اس میں تعلق کیا ہے یہ مسخ ہوا اور یوں ہوا یہ سارے کے سارے فلسفیانہ گفتگو کتاب و سنت کے منافی ہے مخالف ہے متحرب ہے تقدیر مبرم جس میں کوئی تبدیلی نہیں آتی اذا جاء اجلهم لا يستأخرون الساعة ولا يستقدمون جب موت آتی ہے تو ایک پل بھی پہلے یا بعد میں نہیں آتی مقررہ وقت پہ آئے گی یہ اللہ کا فیصلہ مبرم ہے پختہ فیصلہ ہے جس میں تبدیلی نہیں آتی تقدیر کی دوسری قسم ہے تقدیر معلق تقدیر معلق سے مراد یہ ہے ایسی تقدیر جو تبدیل ہو سکے جس کا انحصار اللہ حضر الجلال کی مشیت کے بعد بندے کے عمل پر بھی ہوتا ہے صلح رحمی ہے اگر آپ صلح رحمی کریں گے تو آپ کے رزق میں اور آپ کی عمر میں برکت آ جائے گی اگر آپ صلح رحمی نہیں کرتے تو اس برکت سے محروم ہو جائیں گے خواہ وہ آپ کی مالی برکت ہو یا آپ کی زندگی کی برکت ہو اور اسی بات کو اللہ جلال نے قرآن مجید میں یوں بیان کیا ہے لِكُلِّ أجلِ يَمْحُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ وَيُثْبِتْ اجل أُمُّ الْكِتَابِ ہر چیز کو اللہ حضالجلا نے لکھا ہوا ہے ہر چیز کی لکھائی اللہ کے پاس موجود ہے وہ جس چیز کو چاہے مٹا دے اور جس چیز کو چاہے باقی رکھے لوہ محفوظ تو اللہ کے پاس ہی تو تقدیر مبرم جو اٹل فیصلہ ہے اور تقدیر معلق جس کو اللہ حضر الجلال مٹا سکتے ہیں جب بندے کے اعمال جو ہیں وہ اچھے ہوں گے تو مزید اس میں برکت ڈال دیتے ہیں رزق میں برکت آ گئی اس کی زندگی میں برکت آ گئی سال تو وہی وہ پچاس سے ساٹھ سال ہوں گے لیکن کام اللہ اس سے لیں گے جیسے اس نے ڈیڑھ دو سال گزارا ہے رز تو اتنا ہی ہوگا دیکھنے میں لیکن اللہ اتنی برکتیں ڈال دیں گے وہ سمجھے گا کہ میرے جیسا رزق کسی کے پاس ہے ہی نہیں لیکن اللہ حضر جلال اگر برکت نہیں ڈالیں گے تو جس طرح عام لوگ شاکی ہیں شکایت کرتے ہیں یہ بھی شکایت کرتا نظر آئے <تصفح> تقدیر مبرم اور تقدیر معلق کی پھر آگے پانچ قسمیں ہیں پہلی قسم ازلی تقدیر یہ وہ تقدیر ہے جو اللہ رب العزت نے پوری کائنات کے لیے مقرر کر رکھی ہے پوری کائنات کے متعلق یہ عزلی تقدیر کے چار مشہور مراتب ہیں کہ اللہ سلال کے علم میں تھا کہ یہ ہونا ہے جیسے قرآن مجید میں اللہ فرماتے ہیں اللہ, اللہ کل شعی اللہ سے ڈر جاؤ اور یقین کر لو کہ اللہ ہر چیز کے بارے میں جانتا ہے تو اللہ کے علم تھا پوری کائنات نے کیا کرنا ہے کیا ہونا ہے کب ہونا ہے کیسے ہونا إلى الله جل جلاله علم کے بعد اس کو لکھا ہے کتابت یہ دوسرا برتاو ہے قران مجید میں اللہ جل فرماتے ہیں. وقال الذين كفروا لا تاتين الساعه قل بلى وربي لتاتينكم عالم الغيب قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الارض ولا اصغر من ذلك ولا اكبر الا في كتاب مبين كافر یہ کہتے ہیں کہ قیامت نہیں محبوب فرما ديجي. میرے رب کی قسم قیامت آئے گی تمہارے پاس وہ غیب کو جاننے والا ہے میرا رب آسمانوں اور زمینوں میں ایک ذرہ بھی ایسا نہیں جس کا علم اللہ کے پاس نہ ہو وہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو چھوٹی سی چھوٹی چیز اور بڑی سی بڑی چیز کے متعلق اللہ حضر جلال کے پاس علم ہے اللہ فی کتاب مبین یہ ساری کی ساری چیز صرف علم میں نہیں اللہ حضور جلال نے ایک واضح کتاب میں لکھی ہے تو ازلی تقدیر جو پوری کائنات کے لیے اللہ نے مقرر کی ہے اس کا پہلا مرتبہ تو یہ ہے کہ اللہ کے علم میں تھا پھر اللہ حضور جلال نے اسے کتاب میں لکھا پھر اللہ حضور جلال کی مشیت کتابیں وہ امور واقع ہوتے ہیں تو اللہ کی مشیعت اور ارادہ جب تک نہ ہو کچھ نہیں ہو سکتا اس لیے اللہ حضور جلال قرآن مجید میں فرماتے ہیں انہو اللہ ذکر للعالمین لمن شاء وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين يا <في> الله زوجلال كي ترفس جو سراط مستقیم اختیار کرنا چاہتا ہے اس کے لیے بہترین نصیحت ہے قرآن تم جو بھی چاہو گے ہوگا وہی جو رب چاہے گا جو اللہ کے علم میں تھا اللہ نے لکھا پھر وہ اللہ کی مشیت اور ارادے کے تابع ہے وہی ہوگا جو اللہ چاہے گا چوتھا مرتبہ یہ ہے خلق دنیا کے اندر جو کچھ بھی انسان کر رہے ہیں جو کچھ بھی ہوگا وہ اللہ کی تخلیق ہوگی اللہ نے تمہیں بھی پیدا کیا اور جو تم عمل کرتے ہو یہ اللہ کی تخلیق ہے

تو عليه الصلاة والسلام کہنے لگے انت ادم الذي خلقك الله بيده ونفخ فيك من روحه واسجد لك ملائكته واسكنك جنته انت ادم اپ الله کے پیغمبر ادم ہیں جن کو اللہ حضور جلال نے اپنے ہاتھ سے بنایا روح داخل کی اپنے فرشتوں کو سجدہ کروایا اور اپنی جنت میں آپ کو رکھا اخرجت الناس من الجنت بزنبک آپ کی ایک بھول کی وجہ سے آپ نے لوگوں کو جنت سے نکال دیا واشقی اور آپ نے ان کو محروم کر دیا قال آدم یا موسیٰ <applause> تو آدم علیہ اسرات والسلام نے جواب دیا منہ علیہ علیہسلات والسلام کو ہی بکلامی آپ بھی تو وہی ہے نا جس کو اللہ حضور جلال نے چن لیا اپنی رسالت کے لیے اور آپ کو ہم کلامی کا شرف عطا کیا وأنزل عليك التوراة؟ Or Taurat آبر Or نازل کی؟ أتلومني على أمر كتبه الله علي قبل أن يخلقني؟ وما لم اتكررها جميري فحج آدم وموسى. تو آدم علی اسرات واللام علیہ السلام سے گفتگو میں ہم کلام ہونے میں اپنی حجت پہ فائق ہوئے اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں کہ آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ میری بھول کی وجہ سے جنت سے نکالے گئے آپ نے جو شخص قتل کیا وہ کیسے ہو گیا وہ اللہ تجلال نے لکھا ہوا تھا تو موسیٰ علیہ السلام سیدنا آدم علیہ السلاۃ والسلام کی گفتگو سنتے ہیں فحج آدم موسیٰ تو آدم علیہ سلاۃ والسلام نے حجت قائم کی موسیٰ علیہ والسلام پر کہ یہ ساری چیز اللہ جلال کے علم میں تھی لکھی ہوئی تھی اللہ کی مشیت اور ارادے کے تابع ہے اور اسی طرح ہی ہوئی قطادہ بیان کرتے ہیں صحيح الجامع کی روایت ہے 112 اور الصحيحة صحیحہ ان الله خلق ادم ثم اخذ الخلق من ظهره الله جل جلال نے ادم کو پیدا کیا پھر اللہ جل جلال نے اولاد فقال هؤلاء في الجنه ولا ابالي وهؤلاء في النار ولا ابالي

فخلق لهذه اهل ولهذه اهل الله نے جنت کے لیے جنتی پیدا کیے اور جہنم کے لیے جہنمی پیدا کیے اور سیدنا عبد الله بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی مزید وضاحت کی صحیح الجامع کی روایت ہے 115 or Sahihaki write 1076 إن الله تعالى خلقه, إن الله تعالى خلق خلقه في ظلمه فألقى خلق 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 أصابه من ذلك النور يومئذ من ومن أخطأه خلق اللہ حضلا جلال نے اپنی مخلوق کو ظلمت میں پیدا کیا پھر ان پر اپنا نور کی روشنی ڈالی پھر ان پر اپنے نور کی روشنی ڈالی جس پر اللہ حضر جلال نے اپنے نور کی روشنی ڈالی وہ ہدایت یافتہ ہو گیا اور جس کو اس روشنی سے محروم رکھا وہ گمراہ ہو گیا

كأن لقى يا رب أمي لرب أرنا آدم الذي أخرجنا ونفسه من الجنة، جسني أبني آبكو، آپ وهمي بيج جنات سينكالا. فأراه الله آدم، ذو الجلال نآدم عليه الصلاة والسلام قد كادى. قال أنت أبونا آدم، آبهم على بابه آدم عليه الصلاة والسلام. فقال له آدم نعم تو آدم عليه الصلاة والسلام فرمان ہاں قال أنت الذي نفخ الله فيك من روحي وعلمك الأسماء كلها وأمر الملائكة فسجدوا لك عافي هنا جن الله عز وجل روب هونكي نام سيكاي ساري كساري. فرشتوں كم ذيآكِ يا کہ آپ قال نعم جی قال فما حملك على ان اخرجتنا ونفسك من الجنه تو پھر آپ نے ہمیں اور اپنے آپ کو جنت سے کیوں نکالا فقال له آدم ومن أنت آپ کون ہیں قال أنا موسى میں موسى ہوں عليه الصلاة والسلام قال أنت نبي بني إسرائيل كلمك اللہ من من حجاب لم يجعل رسولا آپ بنی اسرائیل کے نبی ہیں جن سے اللہ حضور جلال نے کلام کی تھی پردے کے پیچھے سے اور آپ کے درمیان اور آخری پیغمبر کے درمیان کوئی رسول نہیں بنایا کہا جی ہاں اور دوسری روایت میں آتا ہے کہ آپ کے ہاتھوں سے بھی ایک شخص جو بنی اسرائیلی تھا اس کی جان چلی گئی تھی وہ کیسے چلی گئی فحج آدم موسیٰ تو آدم علیہ السلام کی بات اور موسیٰ علیہ السلام کی بات جب آپس میں ہوئی تو حجت میں آدم علیہ السلام کی بات بلند ہوئی اور وہ خاموش ہو گئے کہ یہ سارے کا سارا معاملہ اللہ کی مشیت کے ہے ازنی تقدید کے بعد تقدیر کی دوسری قسم یہ ہے جس کو تقدیر بشری کہتے ہیں تقدیر میساقی کہتے ہیں یا کتابۃ المیساق کہا گیا ہے وہ تقدیر جس کا تعلق تمام انسانوں کے ساتھ ہے اللہ رب الزت نے سیدنا آدم علیہ السلام کی پس سے ان کی تمام اولاد کو نکال کر ان سے اپنی ربوبیت کا اقرار لیا عہد لیا میساق لیا اور اسی بات کو اللہ ذوالجلال نے قرآن مجید میں یوں فرمایا ہے وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين الله ذو الجلال نجب آدم عليه الصلاة والسلام يا أولادكم نکالا بلکہ روایت میں آتا ہے کہ تمام روحوں کو میدان عرفات میں بکھیر دیا ان سے گواہی لی اقرار کرتے ہو اور مانتے ہو کہ میں تمہارا رب ہوں سب نے بیک زبان کہا کہ ہم اقرار کرتے ہیں گواہی دیتے ہیں سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں روایت ہے صحیح الجامع کی نائن ٹو اور سلسلہ صحیحہ کی ایٹ فور ایٹ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اور ان کے ہاتھوں میں دو کتابیں تھیں اور آپ نے فرمایا تدرون ما حضاً الكتابان جانتی ہو یہ دو کتابیں کیا ہیں فقال للذی فی لدیفیل جمنا جب صحابہ نے کہا کہ ہمارے تو علم میں نہیں تو آپ نے فرمایا یہ جو میرے دائیں ہاتھ میں کتاب ہے هذا كتاب من رب العالمين فيه أسماء أهل الجنة وأسماء آبائهم وقبائلهم ثم أجمل على آخرهم فلا يزاد فيهم ولا ينقص منهم أبدا. يدعي هاتم جميل كتاب اسمه جنتيو كنامه، أنك باب دادا كنامه، دائیں ہاتھ میں جو میرے کتاب ہے اس میں جنتیوں کے نام ہے یہ اللہ جلال کی طرف سے کتاب ہے جس میں جنتی اور ان کے باپ دادا کے نام ہے اور ان کی تعداد کا بھی تذکرہ کیا گیا ہے جن میں نہ کمی کی جا سکتی ہے نہ اضافہ کیا جا سکتا پھر آپ نے فرمایا لِلَّذِي فِي شِمَالِهِ پھر آپ نے اس کتاب کے متعلق فرمایا جو آپ کے بائیں ہاتھ میں تھی یہ کتاب من رب أسماء أهل النار و أسماء آبائهم و ان لوگوں کے بارے میں ہے جو جہنمی ہیں ان کے نام لکھے ہوئے ہیں ان کے باپ دادا کے نام ان کی تعداد کا تذکرہ ہے نہ اس میں کمی ہو سکتی ہے نا اضافه سددوا وقاربوا بس تم عمل كرو قربتي پیدا کرو فان صاحب الجنه يختم له بعمل اهل الجنه لجنتها اس کا اخری عمل جنتیوں ولا هو وان عمل اي عمل استفل جو بھی اس سے کمی وان صاحب النار يختم له بعمل اهل النار اور جہنمی کا خاتمہ جہنمی لوگوں کے عمل کے ساتھ ہوگا وہ أَيَّ عَمَلٍ اگر جس نے جو بھی عمل پہلے کیا مِّنَ الْعِبَادِ فَرِيقٌ فِي الْجَنَّةِ وَفَرِيقٌ فِي السَّعِيرِ اللہ حضور جلال اپنے بندوں کی تخلیق سے اپنے بندوں کی تقدیر سے اپنے بندوں کے متعلق فیصلوں سے فارغ ہو چکے ہیں ایک فریق جنت میں جائے گا اور ایک فریق جہنم میں جائے بن أسيد رضی اللہ تعالی عن بیان کرتے ہیں صحیح الجامع کی روایت ہے 104 رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اذا مر بالنطفة اثنتان وأربعون ليلة جب بیالیس دن ہو جاتے ہیں حمل کو وہ پانی کی بوند کو بعث اللہ علیہ ملکن تو اللہ جلال فرشتے کو بھیجتے ہیں جس کی شکل و صورت بنائے گا وَخَلَقَ سَمْعَهَا وَبَصَرَهَا وَجِلْدَهَا وَلَحْمَهَا وَعِظَامَهَا تو جو کچھ اللہ نے پیدا کرنا ہے اس کے کان اس کی آنکھیں اس کی جلد اس کا گوشت اور اس کی ہڈیاں پیدا کرتی ثم قال يا ربي اذكر ام أنسة پھر سوال کرتا ہے اے میرے رب یہ بیٹا ہوگا گئے بیٹی فيقضي ربك ما شاء الله جو فیصلہ کرتے ہیں وہی ويكتب الملك اور فرشتہ لکھتا ثم يقول يا رب اجله اس کی زندگی کتنی ہوگی فيقول ربك ما شاء تيرا رب جو تشاحتا هيه ويكتب الملك فارفرشتالكتا ثم يقول يا ربي رزقه أمر رب اسكا رزق فيقضي ربك ما شاء ويكتب الملك لا جو تشاحتا يسكا رزق لكواد تعرف فرشتالكتا ثم يخرج الملك بالصحيفه في يده فلا يزيد على امر ولا ينقص وہ صحیفہ جو ان باتوں پر مشتمل ہوتا ہے جو لکھی ہے فرشتے نے اور اللہ کے حکم سے لکھی ہے وہ فرشتہ یہ صحیفہ لے کے نکلتا ہے اور جو کچھ لکھا اس میں کوئی اضافہ نہیں ہو سکتا کوئی کمی نہیں ہو سکتی اور عبداللہ ابن مسعود علی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں روایت صحیح الجامع کی ہے 106 رسول الله صلى الله عليه وسلم نے إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمي أربعين يوما نطفة تم میں سے ہر ایک کی تخلیق کا جو طریقہ ہے ذو شکم مادر میں دن ثم يكون علقہ في وہ خون بنتا ہے. مثل ذلك 40 दिन के ثم يكون مضغ مثل ذلك कि 40 दिन के बाद वो गोश्त का ثم يبعث الله اليه ملكا ويؤمر باربع كلمات ويقال له فالله جل جلاله फरिश्ते को भेजते हैं كلمات का हुक्म दिया जाता है और कहा जाता اكتب عمله ورزقه واجله وہ او اوسعین لکھو اس نے عمل کیا کرنا اس کا رزق کتنا ہوگا اس کی زندگی کتنی ہوگی یہ نیک ہوگا یا بدبخت ہوگا سم فخی الروح پھر اس میں روح پھونکی جاتی ہے فإن الرجل منكم لَيَعْمَلُ بِعَمَلِ أَهْلِ الْجَنَّةِ ایک آدمی تن میں سے جنتی عملی کر رہا ہوتا ہے حتى لا يكون بينه وبينها الا ذراع فيسبق عليه الكتاب أسكي اور اس کی موت کے درمیان صرف ایک ہاتھ کا فاصلہ رہ جاتا ہے تو کی غالب ا فيعمل بعمل اهل النار فيدخل النار أو وہ جهنمیو عمل کرتا ہے اور جہنم جاتا ہے وان الرجل لا يعمل بعمل اهل النار ایک آدمی جہنمیوں جیسے عمل کرتا ہے حتیا میں یقون و بینہ ہوں و اس کی اور موت کے درمیان صرف ایک ہاتھ کا فاصلہ رہ جاتا ہے فیسبکو علیہ عالیہ اللہ کا لکھا ہوا غالب آ جاتا ہے فیعمل بعمل الحل الجنہ فیدخل الجنہ اور وہ شخص جنت میں چلا جاتا ہے تقدیر مبرم اور معلق کی ایک تیسری قسم ہے تقدیر عمری اس کا تعلق اس وقت سے ہے جب انسان اپنے ماں کے پیٹ میں چار ماہ کا ہوتا ہے شکم مادر میں چار ماہ جب مکمل ہوتے ہیں تو انسان تو ایسے ہی پریشان ہے اس کا رزق اس کی زندگی اس کے معاملات تو اس وقت ہی مکمل ہو چکے ہوتے ہیں اس کی سعادت اور شقاوت کس کا فیصلہ تو ہو چکا ہوتا سيدنا سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضي الله تعالى عنہ کی روایت ابھی آپ نے سنی اور الله ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں روایت صحیح الجامع کی 108 رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا ان الرجل ليعمل الزمن الطويل بعمل اهل الجنه ثم يختم له عمله بعمل اہل النار ایک شخص لمبی زندگی نیک عمل کرتا ہے لیکن اس کا خاتمہ ایسے عمل کے ساتھ ہوتا ہے جو جہنمیوں کے عمل ہے وہ ان لَيَعْمَلُ الزَّمَنَ مل بِعَمَلِ بیاملی اہل النار سُمَّ يُخْتَمُ لَهُ عَمَلُهُ بِعَمَلِ بیا الْجَنَّةِ ایک شخص لمبی زندگی برائیاں ہی کرتا ہے لیکن

اکثر مما یا جا انسان ایسی رزق کے بارے میں پریشان رہتا ہے اتنی موت دوڑ کے انسان کی طرف نہیں آتی جتنا رزق انسان کی طرف دوڑ کے آتا ہے جو اس کی قسمت میں لکھا ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بات کی طرح بھی توجہ دلائی سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے 164 ما من نفس منفوسة الا وقد كتب الله مكانها في الجنة والنار وإلا وقد كتبت شقية أو سعيدة كوي بي جان ایسی نہیں جس کو اللہ نے پیدا کیا ہے اس کی جگہ کا بھی تعین اللہ نے کیا ہے کہ وہ جنت میں جائے گی یا جہنم میں جائے گی وہ سعادت مند جان ہے یا بدبخت ہے اتنی بات ہوئی تو صحابہ کہتے ہیں افلا نتکل یہ ان تمام شبہات کا جواب ہے یہ حدیث جو کہتے ہیں جب تقدیر لکھی ہوئی ہے تو پھر ہم اس پر بھروسہ نہ کر لیں پھر عمل کی کیا ضرورت ہے قال تو اللہ کے رسول نے فرمایا لا بھروسہ نہیں کرو تمہارا کام عمل کرنا تَتَّقِلُو لکھے پر بھروسہ نہ کرو کیونکہ آپ کے علم میں نہیں ہے کہ اللہ نے کیا لکھا فخل جس چیز کے لیے جس کو پیدا کیا گیا ہے وہ کام اس کے لیے آسان کر دیا جائے گا اما اہل السعادة فيسيرون لعمل اهل السعاده جو سعادت من انكري سعادت كراهيا آسان ہو جائیں و اما اهل الشقاوه فيسيرون لعمل اهل الشقاوه جبد بغت ان کے لیے اور تَقْدِيرِ آسان ہو جائیں تقدیر المبرم اور معلق کی جو چوتھی قسم ہے وہ ہے سلانه تقدیر تقدیر السنوی هرسال ليلة القدر كو عيندى السال هوني والي أمور إِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ ودوسي جگة فرماية انا انزلناه في ليله مباركه انا كنا منذرين فيها يفرق كل امر حكيم امرا من عندنا انا كنا ہم نے قرآن کو مبارک رات میں اتارا وہ لیلت القدر کی رات ہے جو رمضان میں ہوتی اور ہم ہی ڈرانے والے ہیں اس رات میں یفرق کل امر حکیم اللہ تعالیٰ کے فیصلے جو ہیں وہ پورے سال کے جو ہونے والے ہوتے ہیں اللہ جلال اس رات ان کو اتارتے ہیں من عندنا ہمارے پاس یہ فیصلے صادر ہوتے ہیں اور ہم ہی بھیجوانے والے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہی قرآن ہی تو تھا جس کی روشنی میں صحابہ کی تربیت کی آج تعجب سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ آج یہ لیلت القدر کی رات کا تذکرہ ہے جو مبارک رات ہے اور وہ رمضان میں آتی ہے وہ لوگ رمضان کو بھی نہیں سمجھتے لیلت القدر کو بھی نہیں سمجھتے کوئی ستائیس رجب کی بات کر رہا ہوتا ہے تو قرآن کی جو نص ہے اور یہ تینوں آیات ان کو جمع کرنے سے سمجھ آتا ہے کہ قرآن مجید کو اللہ نے برکت والی رات میں نازل کیا ہے جو کہ لیلت القدر ہے اور وہ رمضان میں آتی ہے تقدیر مبرم اور معلق کی پانچویں اور آخری قسم ہے تقدیر یومی جو فیصلے اللہ رب العزت نے ہمیشہ سے کر رکھے ہیں جن کو روزانہ اللہ رب العزت جاری کرتے ہیں من فی كل يوم كل يوم هو شأن آسمان اور زمین میں جو بھی ہے اس سے سوال کرتے ہیں ہر نئے دن میں اللہ جلال کی شان بھی نئی ہوتی ہے اللہ جلال کے فیصلے نئے آتے ہیں اور وہی نافذ ہوتے ہیں سیدنا ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں روایت صحیح الجامع کی 3255 رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا الا اللہ

وَمَا تدري نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا وَمَا تدري نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ خَبِيرٌ بے شک اللہ جلال کے پاس ہی قیامت کا علم ہے اور بلا شبہ قیامت کا علم کسی کے پاس نہیں وَيُنَزِّرُ الغیث اور اللہ جلال بارش برساتے ہیں وہی مَا فِي محف اور اللہ جانتے ہیں کہ رحمِ مادر میں کیا ہے وَمَا تَدْرِي تدری نفس المد تقسیب وغا کوئی جان نہیں جانتی کہ کل کیا کمائی کرے گی وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ آئیے اور دن تمود اور کسی کا کو کوئی خبر نہیں کسی موت کہاں آئے گی ان اللہ علیم خَبِيرٌ اور بے شک اللہ جلال جاننے والے اور خبر رکھنے والے یہ پانچ چیزوں کے بارے میں سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتا کتنے لوگ آج اعتراض کرتے ہیں کہ بارش کا تو پتہ چل جاتا ہے محکمہ موسمیات بتا دیتا ہے اور اسی طرح آج کل کے ایکیپمنٹس ایسے آگے ہیں کہ بتا دیتے ہیں کہ رحم مادر میں بچہ ہے یا بچی ہے کاش وہ قرآن مجید کی اس آیت کو غور سے پڑھیں تو ان کو سمجھ آ جائے پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ حضور جلال نے تین باتوں میں تاکید کی ہے ان اللہ بے شک اللہ ہی کے پاس قیامت کا علم ہے تو کسی کے پاس قیامت کا علم نہیں ہے لوگ بائیس دسمبر دو ہزار بارہ کو گوروں نے ساز و سامان لیا کہ آج قیامت آ جانی ہے نہیں آئی اور پہاڑوں پہ چڑھ گئے پھر اللہ حضور جلال نے فرمایا تَقْسِبُ وغیرہ کسی کو کچھ پتا نہیں ہے کہ کل کیا کمائے گا کوئی بھی نہیں بتا سکتا یہاں بھی وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ کے الفاظ آئے وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ عَرْضٍ تَمُوت کسی جان کے علم میں نہیں ہے کہ وہ کب فنا ہوگی کسی کو کچھ پتہ نہیں کہ موت کب آئے گی ان تین چیزوں کے بارے میں تعقید آئی ہے اور اللہ نے کسی کو اس کی خبر نہیں دی جبکہ دو چیزیں جو ہیں وَيُنَزِّلُ الْغَيْسِ اور اللہ ذو جلال بارش برساتے ہیں اللہ ذو جلال نے یہ سپیس رکھی ہے جو اللہ نے ہی توفیق دینی تھی محکمہ موسمیات اگر بتاتا ہے تو یہ عقل کس نے دی ہے اللہ نے دی ہے لیکن اگر اس آیت کی گہرائی میں جائے بارش اللہ برساتے ہیں محکمہ موسمیات یہ نہیں بتا سکتا کہ بارش کے قطرات کتنے ہوں گے بارش کتنے گھنٹے کتنے منٹ اور کتنے سیکنڈ ہوگی یہ بارش نفع مند ہوگی یا نقصان والی ہوگی اس سے جو ہے وہ کاشتکاری کا فائدہ ہوگا یا نقصان ہوگا یا محکم موسمیات طے نہیں کر سکتا یہ کنا اور یہ حقیقت جو ہے یہ بھی اللہ کے لمحے ہے کسی کے لمحے نہیں وہی علم محفل ارحم <الْعَرْحَان> اور اللہ جانتا ہے جو رحم مادر میں ہے یہاں کوئی تاکید نہیں اللہ نے اتاری سپیس رکھی ہے ایسی عقل و دانش دی ہے کہ آج ڈاکٹرز کو پیدا بھی اللہ نے کیا صلاحیت بھی اللہ نے دی انسان اس مشینری کو دیکھ کے اس کی تعریف کر رہا ہوتا ہے تو اس مشینری بنانے والے کو پیدا کرنے والا کون ہے وہ تو اللہ ہے کتنی مرتبہ ڈاکٹرز کہتے ہیں بیٹا ہوگا وہ بیٹی ہوتی ہے وہ کہتے ہیں بیٹی ہوگی وہ بیٹا ہوتا ہے لیکن اگر اس کی گہرائی میں جائیں کوئی ڈاکٹر نہیں بتا سکتا کہ یہ بیٹا یا بیٹی پیدا ہونے والی کب تک زندہ رہے گی یا نیک ہوگی یا بد ہوگی اور اس کا رزق کتنا ہوگا اور اس کی شکل و صورت کیسے ہوگی کتنی مرتبہ اس کو چوٹ لگے گی کتنی مرتبہ اس کو بخار ہوگا یہ ساری کی ساری تفصیلات سوائے اللہ کی کوئی نہیں جانتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا صحیح الجامع کی روایت ہے نائن فور اور روایتیں اللہ, تعالی يبتر العبد ما اعطاه اللہ جلال نے جو کچھ بندے کو عطا کیا اس میں آزماتے ہیں فَإن رضی بما قسم له بورک له فی ووسعه اگر انسان اللہ کے دیئے ہوئے پر راضی ہو جائے تو اللہ جلال اس میں برکت بھی ڈالتے ہیں اسے اور وسعتوں سے نواز دیتے ہیں و علم یار علم خطیبل اگر وہ راضی نہیں ہوتا شکوہ شکایت کرتا ہے تو نہ برکت اسے ملتی ہے اور نہ ہی اللہ جلال اس کے لیے وسعت کا بندوبست کرتے ہیں بس اسے وہی کچھ ملتا ہے جو اس کے لیے لکھا ہوتا ہے صحيح الجامع کی روایت ہے 100 اور سنن صحیحہ کی روایت ہے 1221 صحیح ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا اراد الله قبض عبد اذا اراد الله قبض عبد بارض جعل له فيها حاجه اللہ جلال نے جب کسی انسان کی روح کو قبض کرنا ہوتا ہے جس جگہ وہاں اس کی کوئی ضرورت رکھ دیتے وہ جاتا اپنی ضرورت پوری کرنے ہیں اور اس کا وقت آ جاتا ہے اس کی روح کو قبض کر لیا جاتا ہے اس لیے بندہ مومن کو تقدیر پر ایمان لانا چاہیے عمل کرنا چاہیے اللہ سے دعائیں کرنی چاہیے تقدیر پر بھروسہ کرنا اس کے تو علم ہی نہیں ہے کہ اس کے بارے میں کیا لکھا ہے تو کیسے وہ کہتا ہے کہ اگر لکھا ہی ایسا ہے تو میں ایسے کرتا ہوں کہاں پڑھا ہے آپ نے کس نے آپ کو ورکہ لا کے دیا ہے اللہ نے تو تقدیر کے بارے میں انبیاء کو بھی نہیں بتایا کسی کو نہیں بتایا تو آپ کو کیسے پتہ چل گیا پھر گناہ کر کے ہی آپ کیوں کہتے ہیں کہ میری تقدیر میں لکھا تھا آپ کو پہلے سوچنا ہے کہ مجھے تو حکم ہے کہ میں عمل کروں اور عمل صالح کروں اپنے سالے کی کوشش کریں دعا کریں اللہ سے توفیق مانگیں اور ایمان لائیں کہ فیصلہ میرے رب کا ہی جاری ہو اسی تقدیر پر ایمان لانا یہ صحابہ کرام کو سکھایا گیا تھا تعوث الیمانی بیان کرتے ہیں سلاس من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے تین سو صحابہ کو دیکھا اور پایا جو کہتے كل شيء بقدر هر چیز الله کی فیصلے سے ہوتی ہے عبد الله ابن عمر يقول میں نے عبد الله ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو فرماتے سنا کہ أنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول وہ الله رہے تھے کہ اللہ کے وسلم نے فرمایا كل شيء بقدر حتى العجز والكيس هر چیز الله کی فیصلے سے ہوتی ہے حتى کی اور اقل مندی یہ بھی اللہ کی فیصلے سے ہوتی اور سیدنا عبداللہ ابن عباس صدی اللہ تعالیٰ نے تو فرمایا کرتے تھے کل شیئن بی قدر حتی وضعوک یدک علی خدک تم اپنا ہاتھ اپنے رخصار پر رکھتے ہو یہ بھی لکھا ہوا ہے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ اللہ کی فیصلے کے مطابق ہی ہوتا ہے تقدیر پر ایمان لانا یہ صرف صحابہ کرام کا

جو اللہ کی وحدانیت کو تسلیم کرتا ہے تقدیر پر ایمان لاتا ہے تب جا کے اس کی توحید مکمل ہوتی امن وحد اللہ وہ قدل قدر نہ قبا جو اللہ کی وحدانیت کو مانتا ہے اور تقدیر کو جٹلاتا ہے تو یہ اس توحید کی قدر کو کم کر دیتی تقدير پر ایمان لانا تو حقیقی ایمان ہے صحیح الجامع کی روایت ہے 165 سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ کرتے ہیں لا يؤمن عبد حتى يؤمن بأربعين رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا کسی بندے کا ایمان اس وقت تک پورا ہی نہیں ہوتا جب تک چار چیزوں پر يشهد ان لا إله الا الله و رسول الله بعثني بالحق وَيُؤْمِنَ بِالْمَوْتِ وَيُؤْمِنَ بِالْبَعْثِ بَعْدَ الْمَوْتِ وَيُؤْمِنَ بِالْقَدْرِ خَيْرِهِ وَشَرِّهِ اس بات کی گواہی دے کہ اللہ حضور جلال کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور مجھے اللہ حضور جلال نے حق کے ساتھ مبعوث کیا ہے یہ اللہ کے سول فرمائے موت پر اس کا ایمان نو باس یعنی قیامت پر اس کا ایمان نو اور چوتھی چیز تقدیر کی اچھائی برائی پر ایمان ہو جب تک یہ چار چیزوں پر ایمان نہیں ہوتا اس وقت تک کسی کا ایمان پورا نہیں ہوتا اس وقت تک کسی کا ایمان مکمل نہیں ہوتا اور جابر رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں صحیح الجامع کی روایت ہے 166 سکس سکس اور سلسلہ صحیحہ کی روایت ہے 2439 رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يؤمن عبد حتى قدری بالقدر و شری کوئی شخص بھی اس وقت تک مومن نہیں بن سکتا جب تک وہ تقدیر کی اچھائی اور برائی پر ایمان نہیں لاتا حتی يعلم ان ما اصابه لم اہو وم وما اہو لم کلِ عصیب اور اسے اس بات کے یقین نہیں ہو جاتا کہ جو اس کو کی مصیبت آئی ہے یہ اس کے ساتھ کوئی ظلم نہیں ہے یہ اللہ کا فیصلہ ہے اس کے درجے بلند ہوں گے اور جو اللہ جلال کا فیصلہ آیا ہے کہ خوشی ملی ہے تو یہ نہیں ہے کہ اللہ جلال جو ہے ان سے راضی ہے راضی اس سے ہی ہے جو نیکی کے کام کرتا ہے جو اللہ کی بات مانتا ہے اطاعت و فرما برداری کرتا ہے تقدیر پر ایمان یہ کیسی نعمت ہے کہ ایمان کی حقیقت اس کو نصیب ہو جاتی ہے سیدن ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ نو بیان کرتے ہیں صحیح الجامی کی روایت ہے ون ٹو سکس اور صحیح ہے کی روایت 1690 رسول الله صلى الله عليه وسلم نے ان لكل شيء حقيقه وما بلغ عبد حقيقه الايمان حتى يعلم ان ما اصابه لم يكن ليخطئه وما اخطاه لم يكن ليصيبه ہر چیز حقيقة حقیقت ہوتی ہے اور کوئی بھی مومن ایمان کی حقیقت کو نہیں جب تک اسے یقین نہ ہو جائے کہ جو اللہ حضل کے فیصلے ہیں وہی صحیح فیصلے ہیں اللہ حضل کی طرف سے جو آزمائش آئی ہے یہ اللہ حضل نے اس کے ساتھ کو ظلم نہیں کیا یہ اللہ حضول جلال کے فیصلے ہیں جو حکمت ہیں بلکہ سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ تو کہا کرتے تھے صرف إيمانَكِ کی حقيقة نہیں تقدير پر إيمان لانس إنسان کو إيماني لذة نصيبه لن يجد الرجل طعم الإيمان حتى يؤمن حتى يعلم أنه ميت وأنه مبعوث ويؤمن بالقدر خيره وشره جب تک اسے یقین نہیں ہو جاتا کہ میں نے فوت ہونا ہے مجھے قیامت کو اٹھایا جائے گا وہ تقدیر پر ایمان نہیں لاتا اسے ایمانی لذت نصیب نہیں ہوتی تقدیر پر ایمان لانے سے انسان کے اعمال کی قبولیت ہوتی ہے سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں صحیح الجامع کی روایتیں ہے سکس زیرو رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم نے لو ان الله عذب اهل سماواته واهل ارضه لو ان الله عذب اهل سماواته واهل ارضه لعذبهم وهو غير ظالم لهم ولو رحمهم لكانت رحمته لهم خير من اعمالهم اگر الله تمام مخلوق جو اسمان اور زمینوں میں سب کو عذاب تو اللہ ظلم اور اگر اللہ سب پر رحم فرما دے تو ان کی عمال کو دیکھ کے رحم نہیں فرمائیں گے اللہ کی رحمت ان کی عمل سے اچھی ہوگی وَلَوْ أَنْفَقْتَ مِثْلَ اُحْدٍ ذَهَبًا فِي سَبِيلِ اللَّهِ مَا قَبِلَهُ اللَّهُ مِنْكَ حَتَّى تُؤْمِنَ بِالْقَدْرِ اگر تم احد پہاڑ جتنا سونا بھی اللہ کی راہ میں صدقہ کر دو جب تک تقدیر پر ایمان نہیں آئے گا اللہ ذو جلال اسے قبول ہی نہیں کریں گے تو عمال کی قبولیت اس وقت تک نہیں ہے جب تک انسان تقدیر پر ایمان نہیں لاتا تقدیر پر ایمان لانے سے انسان شیطانی وسوسوں سے بچ جاتا ہے صحیح الجامع کی روایت ہے ون سکس ایٹ سعید رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المؤمن القوی خائر وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف قوة ولا مؤمن والله كها بيارا بهترين بيه أسس جو كمزور وفي كل خير لِكَلَّاَنِ الله نے دونوں میں خیر احرص على ما ينفعك جو تجھے نفع دے چیز اس کی حرص کیا واستعين بالله ولا تعجز اللہ سِيَ مدد طلب کیا کرو اور اپنے آپ کو عاجز نہ وَإِنْ أَصَابَكَ شَيْءٌ فَلَا تَقُلْ أَقِلْ كُي مُصِيبَة آ جَأَيْ آجاي پرِشَانِي آ لَو أَنِّي فَعَلْتُ كَانَ كَذَا وَكَذَا اگر مَنْ یُوں کَر وَلَكِن قُلْ قَدَرُ اللّٰهِ وَمَا شَاءَ فَعَلَ قَدَّرَ اللّٰهُ وَمَا شَاءَ فَعَلَ یِه کَہَا کَرُو اللّٰہ نے اندازہ الشیطان جب تم کہتے ہو نا لو کاش ایسا ہوتا تو ایسے ہو جاتا یہ شیطان کا عمل ہے تو شیطانی وسوں سے بچنا ہے تو تقدیر پر ایمان لانا ہوگا اسی صحیح جامع کی روایت ہے 169 اور نائن صحیحہ کی روایت ہے 154 سلمان رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعا ایک ایسی نعمت ہے جس سے تقدیر کو اللہ بدل دیتے ہیں وہ بھی اللہ نے تقدیر میں لکھی ہوگی اور انسان کی عمر میں برکت آتی ہے تو نیکی کی وجہ سے آتی ہے تقدیر پر ایمان لانا اسی تو انسان کی دنیاوی حموم و غموم دور ہو جاتے ہیں یہی تو وجہ ہے کہ ابن عون کہا کرتے تھے ارض بقضاء اللہ من عسر و یسر آپ تنگی میں ہے یا آسانی میں ہے اللہ کی تقسیم پر راضی ہو جائے فَإنَّ ذَلِكَ اقل لِهَمِّكَ وَأَبْلَغُ فِي مَا تَطْلُبُ مِنْ أَمْرِ آخِرَتِكَ جب تم راضی ہو جاؤ گے اللہ کی تقسیم پر تو یہ تمہارے غموں کو کم کر دے گا اور جو تم آخر طلب کرتے ہو اللہ تمہیں عطا کر دیں گے وعلم ان العبد لن يصيب حقيقة الرضا حتى يكون رضاه عند الفقر والبلاء كرضاه عند الغنى والرخاء کوئی بھی شخص رضا کی حقیقت کو پا نہیں سکتا

کہ اللہ آپ کے معاملے میں یہ فیصلہ کریں پھر ناراض ہوتے ہو ان راعی طوا مخال ان راعی طو امخالِ حوا جب تمہاری خواہش کے مطابق فیصلہ نہیں ہوتا تو ناراض ہوتے ہو ہوٮٔی قل و فل کل کنفی حلق تمہیں پتہ نہیں ہے کہ اگر تمہاری خواہش کے مطابق فیصلہ ہوتا تو شاید تم اس خواہش میں ہلاک ہو جاتے ہیں

اگر تم سمجھو کہ میری ہی خواہش کے مطابق فیصلے ہوں سمجھو تمہارے پاس علم بھی نہیں ہے تم اپنے ساتھ انصاف نہیں کرتے اور نہ ہی تمہیں رضا کے دروازے کا پتہ ہے کہ اللہ کی رضا کیسے ملتی لیکن اگر اسی تقدیر کو جٹلا دیا جائے اس کی تقذیب کی جائے تو کتنا بڑا گناہ ہے باوجود اس کے کہ یہ گناہ ہے پھر بھی کتنے لوگوں نے تقریر کا انکار کیا بعض لوگوں کا کہنا ہے کہ اللہ جلال کی تقدیر ہے ہی نہیں جہمیہ نے اس کا انکار کیا معتضلا نے ان کی اتباع کی اور بعض جبریہ نے اس بات کو لیا کہ ہم تو مجبور ہیں جو लिखा है वही कुछ اس है इसलिए हमें कुछ كي की जरूरत नहीं सैयदना عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا करते थे قدره الله عز وجل فمن كذب بالقدر فقد جحد قدره الله عز وجل تقدیر سے مراد تو اللہ کی قدرت ہے اس لیے جو تقدیر کو جھٹلاتا ہے وہ حقیقت میں اللہ کی قدرت کو جھٹلاتا ہے اور تقدیر کو جھٹلانا یہ اسلام کی تقزیب ہے سیدنا حسن بصری فرمایا کرتے تھے من کذب بالقدر فقد کذب بالاسلام جس نے تقدیر کو جھٹلایا اس نے گویا اسلام کو جھٹلا دیا اور تقدیر کو جھٹلانے سے تو قرآن مجید کی تقزیب لازم آتی ہے جس بیماری میں حسن بصری فوت ہوئے ہیں انہوں نے فرمایا تھا ان اللہ قدر اجلا وقدر معه مرضا اللہ اجل بھی رکھی بمالي اس وقدر معه معافات اور اللہ نے عافیت فمن كذب بالقدر فقد كذب بالقران ومن كذب بالقران فقد كذب بالحق جس التقدير تقدیر کو القرآن اس نے قران کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے تو امت کو سمجھایا تھا ابو محجن روایت کرتے ہیں صحیح الجامع کی روایت ہے نائن سیون اور سلسلہ صحیح کی روایت ہے ون ون ٹو سیون اقاف علا بعد سلاسل مجھے خوف ہے کہ میری امت میں تین چیزیں میرے بعد میں آئیں گی حیف الائمہ حکمران ظلم کریں گے و ایمان بالنجوم لوگ ستاروں پر ایمان لائیں گے کہ یہ ستارہ یہاں سے وہاں گیا تو بارش ہوئی حالانکہ بارش تو اللہ کی رحمت سے ہوتی وہ تقریباً بالقدر اور لوگ جھٹلا دیں گے تقدیر اور سیدنا انس صدی اللہ تعالیٰ نو فرماتے ہیں صحیح الجامع کی روایت ہے نائن ایٹ اور سلسل صحیح کی روایت ہے وان وان ٹو سیون عَلَىٰ عالیہ مِن بَعْدِ خصلتین میں دو چیزوں کے بارے میں خوف محسوس کرتا ہوں اپنے بات تقزیب بالقدر و تصدیقاً بالنجوم لوگ ستاروں کی بات کو سچا سمجھیں گے اور تقدیر کو جٹلا دیں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہاں تک فرمایا سیکون فی امتی اقوام یکذبون بالقدر صحیح الجامع 136 مشکات المصابیح تھری فائیو فور تھری میری امت میں ان قریب ایسے لوگ آئیں گے جو تقدیر کو جھٹلا دیں گے اور جو تقدیر کا انکار کرتا ہے یہ, جو، یہ شخص زیادہ حق سے دور ہوتا ہے سیدنا عبداللہ ابن عباس بیان کرتے ہیں صحیح الجامع کی روایت ہے صحیح ان امرحا لا يزال مقاربا حتى في الولدان والقدر اس امت کا معاملہ جو ہے وہ بالکل ٹھیک ٹھیک جا رہا ہوگا جب تک کہ اولاد کے بارے میں اور تقدیر کے بارے میں لوگ گفتگو نہیں کرنے لگ جائیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے جو تقدیر میں اپنی صلاحیتیں لگاتے ہیں کہ یہ ہوگا تو ایسے ہوگا تو شریر قسم کے لوگ ہیں صحیح الجامع کی روایت ہے ڈبل نائن سلسا صحیح ون ون ٹو فور اخر الکلام فلقدری لی شرطیفی آخری زمان آخری زمانے میں شریر لوگوں کے لیے تقدیر میں گفتگو کرنے کو مؤخر کیا گیا بلکہ تقدیر کا انکار کرنا تو مجوسیت ہے صحیح الجامع کی روایت ہے عبداللہ فور عبد عمر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں القدریہ مجوس هذه حیدم ان مری فلا فلاں و ان میں دو تقدیر کا انکار کرنے والے اس امت کے مجوسی ہی ہیں بیمار ہو جائیں تو ان کی تیمار داری کرنے نہ جاؤ اگر فوت ہو جائیں تو ان کے جنازے میں شامل نہ ہو

ایسے لوگ اگر بیمار ہو جائے تو ان کی تیمارداری نہیں کی جائے گی اور نہ ہی ان کے جنازے میں شرکت کی جائے گی جب وہ فوت ہو جائے تقدیر کا انکار کر دینے سے تو انسان کے عمل کی قبولیت میں رکاوٹ آ جاتی ہے صحیح الجامع کی روایت ہے 132 اور سلسلہ صحیحہ کی روایت ہے 1785 رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سلاسة لا يقبل الله اللہ منهم يوم القیہم صرفا ولا عدلا تین ایسے بدبخت ہیں اللہ حضر جلال ان کے کوئی فرضی اور نفلی عبادتیں قبول نہیں فرمائیں گے عاق ومن و و بالقدر والدین کا نا فرمان احسان جتلانے والا اور تقدیر کو جٹلانے والا اور جو تقدیر کو جٹلاتا ہے اخروی عذاب سے پہلے دنیاوی عذاب میں مبتلا ہو جائے بلکہ سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں صحیح الجامع کی روایت ہے ون فور فائیو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فی هذه الامت خسف ومسخ و مسخن و فی اہل القدر اس امت کے اندر جو تقدیر کو جٹلانے والے ہیں ان کو اللہ حضر جلال زمین میں دھنسا بھی دیں گے مسخ بھی کر دیں گے اور ان پہ عذاب بھی آئیں گے اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ باتیں امت کو سمجھائیں کہ تقدیر کا انکار نہ کریں اس کی کراسٹی میں نہ جائیں بحث نہ کریں بلکہ ایمان لائیں تقدیر کا انکار کرنے والوں میں سب سے پہلے جس شخص نے تقدیر کا انکار کیا ایک سبزی فروش تھا سوسن اس کا نام تھا نصرانی تھا مسلمان ہوا دوبارہ پھر عیسائی ہو گیا اس سوسن سے معبد الجہنی نے یہ فکر لی تقدیر کے انکار کی اور پھر معبد الجہنی سے غیلان السقفی نے یہ فکر اختیار کی اور یہ وہ مذہب تقدیر کے انکار کا آخر پھر معتزلہ جو اعتزال کرنے والے ہیں سیدنا حسن بسی رحمتہ اللہ علیہ کے زمانے میں واصل بن عطا یہ وہ شخص تھا جس نے اس کا انکار کیا اور اس فکر کو سراہا معبد الجہنی نے جب انکار کیا تقدیر کا واسطر بن اوقاج معتزلہ میں سے ہیں بلکہ ان کے اس مذہب کو جاری کرنے والوں میں سے ہیں اور عامر بن عبید اور غیلان الدمشقی ان سب نے اس فکر کو قبول کیا مضری کہتے ہیں میں نے اپنے استاد امام شافی سے پوچھا کہ قدریہ کون لوگ ہیں تو انہوں نے جواب دیا ہم ان اللہ لا يعلم المعاصی حتی تكون یہ وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ اللہ کیا علم نہیں تھا نعوذ باللہ گناہوں کا جب وہ واقع ہوتے ہیں تو تب علم ہوتا ہے پھر ایک ایسا گروہ اختیار کرنے والے بھی پیدا ہوئے پھر ایک ایسا گروہ پیدا ہوا جو یہ سوچ اختیار کرنے والے بنے الجبری ہے جبریہ سے مراد وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں انسان کو مجبور کیا گیا ہے انسان کے اختیار ہی نہیں ہے انسان کو کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ کوئی کام کر سکے جو کچھ اللہ نے اسے کروانا ہے تو نعوذ باللہ جبریہ نے یہ ثابت کرنا چاہا کہ گناہ بھی اللہ ہی کرواتے ہیں سب سے پہلے یہ فکر جہم بن صفوان نے اختیار کیا اور یہ وہ فکر تھا جو گمراہی کا فکر جس نے دنیا کے اندر تقدیر کے انکار کی راہ کو ہموار کیا تھا تقدیر کے متعلق مسلمان کو چھ بنیادی اصول اختیار کرنے چاہیے نمبر ایک جب بھی تقدیر پہ بات ہو رہی ہو تو رک جائے گفتگو نہ کرے صحیح الجامع کی روایت ہے ون زیرو سلسلة صحيحة كي رواية آه تري الله عليه وسلم نے فرمایا وَإِذَا ذُكِرَ الْقَدْرُ فَأَمْسِكُ جب تقدير کا تذکرہ ہو رہا ہو تو رک جاؤ اس پر بحث میں نہ جاؤ اور دوسرا کام اور دوسرا اصول یہ ہے جس کو ابو مظفر السمعانی نے بیان کیا ہے سبيل المعرفة في هذا الباب التوقيف من الكتاب والسنة دون محض القیاس والعقل جو کچھ کتاب و سنت میں بیان ہوا ہے اسی پر اکتفا کیا جائے قیاس اور عقل کو اس میں شامل نہ کیا جائے اور جو شخص یہ کام نہیں کرتا وہ حیرانگی کے اس سمندر میں غوطے لگاتا ہے جہاں سے وہ باہر نہیں نکل سکتا کیونکہ تقدیر یہ اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے اور جس راز سے پردہ اٹھانا چاہتا ہے وہاں تک انسان کی عقل سفر ہی نہیں کر سکتی کیونکہ تقدیر کے متعلق نہ اللہ حضر جلال نے اس حکمت کو انبیاء کو بتایا اور نہ ہی کسی فرشتے کو بتایا امام تحابی رحمتہ اللہ علی کہا کرتے تھے وَاصل القدر سر تعالی فی خلقه لم يطل على ذَلِكَ مَلَكٌ مقرر ولا مرسل وہ تعمیر تقدیر اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے نہ اس پہ کوئی نبی مطلع ہے نہ کوئی فرشتہ مطلع ہے جو اس کی اطلاع پانا چاہتا ہے اور اس میں تعمق کرتا ہے وہ ذلت کی راہ پہ چل نکلتا ہے امام احمد بن حمد رحمت اللہ علیہ اس فرمایا کرتے تھے من السنة اللازمة الإيمان بالقدر خيره وشره والتصديق بالأحاديث فيه بالإيمان بها لا يقال لما وكيف إنما هو التصديق بها والإيمان بها یہ سنة هي اللازمة سنة كي تقدير كي تشاير براي فالإيمان الاحاديث كبير بيانك هاجيك كيسي وكيو مومنك كامه إيمان لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فرماية صحيح الجامع كي إن روح القدس نفس في روعي أن نفس لن تموت حتى تستكمل أجلها وتستوعب رزقها فاتقوا الله وأجملوا في الطلب ولا يحملن أحدكم استبطاء الرزق أن يطلبه بمعصية الله فإن الله تعالى لا ينال ما عنده إلا بطاعته میرے دل میں یہ القا کیا اللہ حضر جلال کی طرف سے آنے والے فرشتے نے کہ کوئی بھی جان جب تک اپنا رزق کھا نہیں لے گی اسے موت نہیں آئے گی اس لیے اللہ سے اچھا مطالبہ کیا کرو اللہ سے ڈر جاؤ کبھی بھی رزق لیٹ ہو جائے تو برائی کر کے رزق نہ لو کیونکہ اللہ کے پاس جو کچھ ہے وہ تو اطاعت سے ملتا ہے برائی سے نہیں ملتا تقدیر کو مصائب تکلیف بیماری دکھ میں حجت تو بنایا جائے گا کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے لیکن گناہ میں معصیت میں نافرمانی فرمانی میں حجت نہیں بنانی چاہیے امام ابن ابلقیم رحمتہ اللہ علی کہا کرتے تھے اب اس طرح کی سوچ پیدا ہوتی ہے برائی کی تو اس کے سامنے اچھائی کی تقدیر لے آؤ تقدیر پر ایمان لانا یہ ای چار باتوں پر مشتمل ہے پہلی بات یہ ہے کہ اللہ رب العزت ہر چیز کا عزل اور عبد سے اجمالی اور تفصیلی علم رکھتا ہے اللَّهَ وَعْلَمُ أَنَّ اللَّهَ أَنَّ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٍ ڈر جاؤ یقین کر لو کہ اللہ حضر الجلال

سيدنا عبد الله بن عمر بن عاص رضي الله تعالى عنه بيان کرتے ہیں رسول الله صلى الله عليه وسلم نے كتب الله مقادير الخلائق قبل ان يخلق السماوات والارض بخمسين الف سنه الله ذو جلال نے کائنات کو پیدا کرنے سے ہزار سال پہلے ساری تقدیریں لکھ بلکہ رسول الله صلى الله عليه وسلم نے صحيح صحیح الجامع کی روایت 2018 ان اول ما خلق الله القلم الله نے سب سے پہلے قلم اكتب لکھو وقال ربي وماذا اكتب تو قلم نے کہا کہ میں کیا لکھو قال اكتب مقادير كل شيء حتى تقوم الساعه قيامتك تک جو کچھ ہونے والا ہے وہ قلم نے لکھ دیا تقدیر پر ایمان لانے کا تیسرا پہلو یہ ہے کہ اس بات پر ایمان لانا کہ کائنات میں جو کچھ ہوتا ہے وہ اللہ رب العزت کی مشیت کے تابع ہوتا ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح الجامع کی روایت ہے ون ون سیون اور سلسل صحیحہ ون سکس فور تری ان اللہ لو شاء اللہ يعصی ان اللہ لو شاء اللہ یعصا ما خلق ابلیس اللہ حضر جلال اگر یہ چاہتے کہ اللہ حضر جلال اگر یہ چاہتے کہ اس کی نافرمانی نہ ہو تو ابلیس کو پیدا ہی نہ کرتے یہ اللہ کی حکمت کے تابع ہے وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ ہوتا وہی ہے جو اللہ حضال جلال کرتے ہیں یا اللہ حضور جلال کا فیصلہ ہوتا ہے انسان کے کرنے سے کچھ بھی نہیں ہو سکتا اللہ حضرال جلال کا ارادہ اور مشیعت وہی غالب ہے اور وہی ہونے والا ہے تقریر پر ایمان لانے کا ایک چوتھا پہلو یہ ہے کہ اس بات پر ایمان لایا جائے کہ تمام مخلوقات اور ان کی صفات و حرکات اس کو اللہ رب العزت نے پیدا کیا ہے واللہ خلقکم وما تعملون اللہ رض الجلال وہ ذات ہے جس نے تمہیں پیدا کیا اور جو کچھ تم کرتے ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خلق اللہ تربت یوم السبت صحیح الجامع کی روایت تھری ٹو تھری فائیو اللہ جلال نے مٹی کو ہفتے کے دن بنایا وخلق خلقفی الجبال بیل یوم اور اتوار کے دن تمام پہاڑوں کو بنایا وہ خلق الشجر یوم السنین اور پیر کے دن درختوں کو بنایا وہ خلق عقل یوم صلحص اور منگل کے دن ہر قسم کی ناپسندیدہ چیز کو بنایا وہ خلق النور یوم الاربعاء اور بدھ کے دن اللہ نے نور کو بنایا و بد صفی ہے یوم القمیص اور پھر اللہ تعالیٰ نے پھیلا دیے ہر زیرو کو جمرات وخلق آدم بعد العصر من يوم الجمعة وخلق آدم بعد العصر من يوم الجمعة اور كبد کے دن بعد آدم علیہ الصلاة في آخر الخلق في آخر ساعة من ساعات الجمعة فيما بين العصر إلى الليل عصر مغرب کے آدم علیہ الصلاة والسلام کو پیدا رب العزت سے کہ اللہ رب العزت تقدیر کو سمجھنے اور اس پر ایمان لانے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ اللّہ رضوجلال سے یہ دعا ہے کہ اللہ حسال وہ تقدیر کا مالک بھی ہے وہ تقدیر کا خالق بھی ہے اس نے جو کچھ لکھا ہے وہ حق لکھا ہے وہ ہم سب کے گناہوں کو معاف کرے اور لوگوں کے صف میں شامل فرما دے جو لوگ نیکیاں کرنے والے اللہ کی رضا حاصل کرنے والے اور قیامت کو اللہ کی جنت کے وارث بننے والے ہیں واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ